نعرہ رسالت، اب آپ کھڑے ہو کر استقبال کریں اور بڑے پرجوش انداز میں آپ استقبال کریں، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، لبائی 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 یا رسول اللہ لبائی، ہاتھوں کو بلند کر کے، ہاتھوں کو بلند کر کے ایک آواز کے ساتھ لبائی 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 یا رسول اللہ لبائی لبائی لبائک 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 یا رسول اللہ، آواز کم نہیں ہونی چاہیے، لبائی لبائی لبائک یا رسول اللہ لبائی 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 لبائک یا رسول اللہ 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 لبائک لبائک یا رسول اللہ لبائک لبائک یا رسول اللہ لبائک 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 یا رسول اللہ لبائک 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 یا رسول اللہ لبائک لبیک یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک جب تک بھی کہنا تھے کوئی پوچھتا نہ تھا تو نے ہمیں خرید کر انمول کر دیا لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک نہیں مکمل کرنا گل میں بڑے نظم و ضبط کے ساتھ سارے احباب تشریف رکھیں، بڑی محبتوں کے ساتھ سارے دوست اپنی اپنی جگہ پہ تشریف رکھیں۔ آج کے اس بزم کے روح رواں کنز العلماء مفکر اسلام عظیم مذہبی اسکالر حضرت علامہ مولانا پروفیسر ڈاکٹر محمد اشرف، کنز العلماء مفکر اسلام عظیم مذہبی اسکالر حضرت علامہ مولانا پروفیسر ڈاکٹر محمد اشرف آصف جلالی صاحب زیدہ شرف ہو، آپ اس بزم میں تشریف لائے۔